سرزمین امتی نوجوان شاعر سوئیل احمد سوئیل لکی تو کلام ایسے کی آواز اور رجا اظہر حسین فرمائش اور مغل اسٹوڈیو چٹر کھنے جو پیش خدمات شکریہ
جرگندہ دان بوٹے بینے پیتھم جرگن ادان بوٹے بینے پیتھم جرگن ادان بوٹے بینے بغیر پیو کے جو خمار گوتا میں بے قرار ہی ایٹ قرار گوتا میں بے قرار ہی ایٹ قرار گوتا میرو کے چیئر بیٹھے دیدار گوتا میرو کے چیئر بیٹھے دیدار گوتا دیدار گوتا میرو کے چیئر بیٹھے دیدار گوتا